سیکٹری پنجاب ٹوریزم احسن بھٹہ کا میلسی کی رمضان بازار کا دورہ، رمضان بازار میں لگے اسٹال اور سہولیات کا جائزہ لیا۔ میلسی میں سیکٹری پنجاب ٹوریزم احسن بھٹہ نے رمضان بازار کا دورہ کیا ہے۔ رمضان بازار میں سہولیات کا تفصیلی جائزہ لیتے ہوئے شہریوں سے سہولیات کے بارے میں آگاہی لی اور مارکیٹ کمیٹی کی جانب سے لگائے گئے اسٹال سمیت دیگر اسٹالس کا تفصیلی جائزہ لیتے ہوئے آٹے اور چینی کے اسٹالس اور معیار کو بھی چیک کیا۔ اس موقع پر سیکٹری پنجاب ٹوریزم احسن بھٹہ نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ رمضان بازار میں شہریوں کو ہر طرح کی سہولیات مہیا کی جا رہی ہیں۔ حکومت پنجاب کے ویژن کے مطابق شہریوں کو معیاری اور سستی اشیاء فراہم کی جا رہی ہیں۔ شہریوں کی شکایات کا فوری ازالہ بھی کیا جا رہا ہے اور کرونا ایس او پیز کے حوالے سے سختی کے بعد کرونا ایس او پیز پر عمل جاری ہے۔ اس موقع پر سیکٹری مارکیٹ کمیٹی ملک شکیل عباس اور سی او میونسپل کمیٹی راؤ نعیم خالد نے رمضان بازار کے حوالے سے سیکٹری پنجاب ٹوریزم احسن بھٹہ کو مکمل بریفنگ دی۔ رپورٹ مزمل، خورم، میڈیا، رپورٹر، پاکشی نیوز، میلسی۔